ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا فهو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مرتحيم جاءت لدعوته الأشعار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم ومن تكن برسول الله نصرته تلقه الرشد في آجامها تجيمي يا رب يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قال الله عز وجل في شان حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله قال الله عز وجل في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله حضرة المحترم حضرة اللامة مولانا مفتي محمد اطہر نعیمی صاحب دامت برکاتہم العلیہ خطیب جامع مسجد آرام باغ میرے محترم بزرگوں عزیز نوجوانوں پیارے بچوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھے انتہائی خوشی ہے کافی عرصے کے بعد آج الحمدللہ یہ سعادت میسر ہوئی کہ میں آپ کی خدمت میں کچھ عرض کرنے کے لیے حاضر ہوا آپ بھی انتہائی خلوص اور محبت کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی کے حضور میں سر بسجود ہونے کے لیے اللہ کے گھر میں حاضر ہیں اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ مجھ گنہگار و سیاہکار کی اور آپ کی ہماری سب کی اس حاضری کو قبول فرمائے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ نے اپنے پیارے محبوب حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر
قرآن مجید و فرقان حمید نازل فرمایا، اور یہ قرآن مجید و فرقان حمید اللہ تبارک و تعالی کا وہ مقدس کلام ہے جو اللہ رب العالمین جل جلاله و عمن بالہ نے 23 سال کے عرصے میں اپنے پیارے محبوب حضور پر نور سید العالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر نجمن نجمن تھوڑا تھوڑا ضرورت کے مطابق اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا. قرآن حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ، اور اس میں کسی قسم کے شک اور شبہ کی گنجائش نہیں. پوری امت مسلمہ کا اس پر اتفاق ہے کہ قرآن مجید و فرقان حمید اللہ کے محبوب حضور پر نور سید العالمین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے. معجزہ جس پر اتفاق ہے کہ قرآن مجید و فرقان حمید ایسا اللہ کا کلام ہے کہ اس کے مقابلے پر ساری دنیا عاجز ہے اور اس جیسا کلام پیش نہ کر سکی اور نہ انشاءاللہ قیامت تک پیش کر سکی. اسی لئے قرآن مجید و فرقان حمید میں اللہ رب العالمین جل جلالہ و عمن والہ نے متعدد مقامات پر آیات طیبات میں اس بات کو بطور چیلنج دعوے کے طور پر پیش کیا. کہیں ارشاد فرمایا فَأْتُوا بِسُورَةِ مِنْ مِثْلِهِ، ایک سورت ہی قرآن جیسی بنا کر لاؤ، اور کہیں ارشاد فرمایا ایک آیت ہی بنا کر لے آؤ، کہیں ارشاد فرمایا کہ اگر ساری دنیا بھر کے انسان اور جن مل کر کوشش کر لیں اور مشترکہ طور پر اس بات کی جدوجہد کریں کہ قرآن جیسا لے آئیں تو نہیں ہو سکے گا. اگر جن اور انسانوں کا گروہ ساری دنیا کا جمع ہو جائے اور اس قرآن جیسا قرآن بنا سکتے ہوں تو بنا کے دکھائیں. اللہ رب العالمین جل جلالہ عمن والہ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ ایسا نہیں کریں گے. اگر سب اکٹھے بھی ہو جائیں تو ایسا نہیں کر سکیں گے. چنانچہ ارشاد ہوتا ہے رب العالمین جل جلالہ عمن والہ ارشاد فرماتا ہے قُلْ لَئِنْ اِجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ، اگر جن اور انسان جمع ہو جائیں، عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ، کہ اس قرآن جیسا کوئی اور قرآن بنا کے لائیں، لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ، اس جیسا قرآن اس کی مثل نہیں لا سکتے. وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا، اگرچہ وہ ایک دوسرے کے مددگار ہے، یعنی جن بھی اور انسانوں کی مشترکہ قوت بھی اگر ہو جائے تو قرآن جیسا